شوق خاطر دی تجدید وفا کر پلٹ کر پیچھے دیکھے
کے پھر سے سجدے دے وفا کا تیرے کسی کو رلاتے ہیں کسی کو ہنساتے ہیں کسی کو رلاتے ہیں کسی کو ہنساتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو فیصلہ کرتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں بڑی کمال کی بات ہے. ایک بزرگ کا واقعہ آیا نام ان کا قاسم. وہ بڑے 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 سندھ کے اندر مزار کی وہ مدینہ منورہ میں سرکار کے روزے پر حاضر تھے. اتنے میں ایک شخص آیا اور اس نے اس قاسم کو اس بزرگ کو پارس دیا. پارس پارس بہت قیمتی دھات ہے. پارس ہم اور آپ میں سے کوئی بیٹھے ہو تو کوئی اگر ہم کو پارس دے دیتا ہم تو سبحان اللہ سرکار نے کرم کر دیا. ہم تو بیٹھے ہوئے تھے کسی نے پارس دے دیا. ہم تو یہ کہیں گے نا کہ دیکھو سرکار نے آواز دی. وہ کہتے ہیں ان کو پارس ملا تو کہتے ہیں یار رسول اللہ یہ قاسم فقیر بھی کوئی چیز ہے آزمانے والی. یہ قاسم فقیر بھی کوئی چیز ہے آزمانے والی. حضور مجھے ایک پارس نہیں چاہیے مجھے آپ چاہیے. کسی کو وہ رلاتے ہیں کسی کو وہ ہنساتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو فیصلہ کرتے ہیں. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. مجھے کیا فکر وہ کر کر میرے یاور کے وہ یاور. مجھے کیا فکر وہ اختر میرے یاور کے وہ یاور. بناؤ کو میری جو خود گرفتارے بنا کر دے. بناؤ کو میری جو خود گرفتارے بنا کر دے. اور مارا شریف کے خاندان سے تعلق رکھنے والے حضور اشرف ملت کیا کمال کی شاعری لکھتے ہیں کمال کے اشعار لکھتے ہیں. وہ فی الودی شاعر ہیں اور شعر ایسے سے لکھتے ہیں سبحان اللہ. وہ کہتے ہیں کہ لکھے ہوئے کلام میں کہتے ہیں اسی محل میں اسی قافیہ عزیز پر کمال کا شعر کہہ گئے. کہہ گئے کہ تمنا ہے دلِ اشرف بس اتنی ہے سرِ کوثر. تمنا ہے دلِ اشرف بس اتنی ہے سرِ کوثر. جب آقا جامِ کوثر سے لبِ اقدس لگا کر گئے. جب آقا جامِ کوثر سے لبِ اقدس لگا کر دے. نبی مختارِ کل ہے جس کو جو چاہے عطا.